बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नमाज कभी ना छोड़ें, इसलिए कि कब्रों में लाखों लोग तरस रहे हैं कि दोबारा ज़िंदगी मिल जाए ताकि अल्लाह के लिए एक सजदा कर लें। अल्लाह हम सबको पाबंदी से नमाज पढ़ने वाला बनाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपनी रहमत के सदके रूहानी जिस्मानी सेहत और सुकून अता फरमाए। दुनिया और आखिरत के हर मामले में आपको सुरखरू फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला आप और आपकी फैमिली को ज़िंदगी की तमाम खुशियों से नवाजे। अल्लाह की पाक ज़ात आपकी हिफाजत फरमाए और तमाम दिली हाजात पूरी फरमाए और हर मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह सुब्हानो व तआला आप और आपके बच्चों को हर किस्म की तकलीफ़, बलाओं और वबाओं से महफूज रखे और अल्लाह तबारक व तआला आपको आपके बच्चों को हर पल खुशियाँ देखनी नसीब फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज इंशाअल्लाह सूरह शोरा की आयत नंबर 21 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूँगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर मैं तुम्हारे खौफ से भाग गया, इसके बाद मेरे रब ने मुझको हुक्म अता किया और मुझे रसूलों में शामिल फरमा लिया। इसकी तफसीर है यानी इल्म दानिश और परवाना नबूवत। हुक्म के मायने हिकमत व दानिश के भी हैं और उस सनद इक़्तिदार यानी अथॉरिटी के भी जो अल्लाह ताला की तरफ से नबी को अता की जाती है, जिसकी बिना पर वो इख्तियार के साथ बोलता है। आयत नंबर 22। रहा तेरा एहसान जो तूने मुझ पर जताया है, तो उसकी हकीकत ये है कि तूने बनी इसराइल को गुलाम बना लिया था। इसकी तफसीर है यानी तेरे घर में परवरिश पाने के लिए मैं क्यों आता अगर तूने बनी इसराइल पर जुल्म न ढाया होता। तेरे ही जुल्म की वजह से तो मेरी माँ ने मुझे टोकरी में डालकर दरिया में बहाया था, वरना क्या मेरी परवरिश के लिए मेरा अपना घर मौजूद न था। इसलिए इस परवरिश का एहसान जताना तुझे जेब नहीं देता। आयत नंबर 23। फिरौन ने कहा, और ये रब्बुल आलमीन क्या होता है। इसकी तफसीर है बीच में ये तफसील छोड़ दी गई है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने आप को रब्बुल आलमीन के रसूल की हैसियत से पेश करके फिरौन को वो पैगाम पहुंचाया जिसके लिए वो भेजे गए थे। ये बात आपसे आप जाहिर है कि नबी ने ज़रूर वो पैगाम पहुंचा दिया होगा जिस पर वो मामूर किए गए थे, इसलिए इसका जिक्र करने की हाजत न थी। इसे छोड़कर अब वो गुफ्तगू नकल की जाती है जो इस पैगाम की तबलीग के बाद फिरौन और मूसा के दरमियान हुई। ये इसका सवाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के उस कौल पर था कि मैं रब्बुल आलमीन यानी तमाम जहान वालों के मालिक व आका और फरमा रवा की तरफ से भेजा गया हूँ और इसलिए भेजा गया हूँ कि तू बनी इसराइल को मेरे साथ जाने दे। इस पैगाम की नोयत सरी तौर पर सियासी थी। इसके साफ मायने ये थे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जिसकी नुमाइंदगी के मुद्दई हैं वो सारे जहान वालों पर हाकमियत वो इक़्तिदार आला रखता है और फिरौन को अपना ताबा करार देकर उसके दायरा हुकूमत व इक़्तिदार में एक बालातर फरमारवा की हैसियत से न सिर्फ ये कि मुदाखलत कर रहा है बल्कि उसके नाम ये फरमान भेज रहा है कि तू अपनी रियाया के एक हिस्से को मेरे नामजद करदा नुमाइंदे के हवाले कर दे ताकि वो इसे तेरी सल्तनत से निकाल कर ले जाए। इस पर फिरौन पूछता है कि ये सारे जहां वालों का मालिक व फरमारवा है कौन जो मिस्र के बादशाह को उसकी रियाया के एक अदनी फर्द के हाथों ये हुक्म भेज रहा है। आयत नंबर 24। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, आसमानों और ज़मीन का रब और उन सब चीज़ों का रब जो आसमान और ज़मीन के दरमियान है, अगर तुम यकीन लाने वाले हो। इसकी तफसीर है यानी मैं ज़मीन पर बसने वाले किसी मखलूक और फ़ानी मुद्दई मलूकियत की तरफ से नहीं आया हूँ बल्कि उसकी तरफ से आया हूँ जो आसमान और ज़मीन का मालिक है। अगर तुम इस बात का यकीन रखते हो कि इस कायनात का कोई खालिक और मालिक व फरमारवा है तो तुम्हें ये समझने में कोई जहमत नहीं होनी चाहिए कि सारे जहान वालों का रब कौन है। आयत नंबर 25। फिरौन ने अपने गिरदोपेश के लोगों से कहा, सुनते हो
آیت نمبر 26، موسیٰ علیہ السلام نے کہا تمہارا رب بھی اور تمہارے ان آباء و اجداد کا رب بھی جو گزر چکے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ خطاب فرعون کے درباریوں سے تھا جن سے فرعون نے کہا تھا کہ سنتے ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے فرمایا کہ میں ان جھوٹے ارباب کا قائل نہیں ہوں جو آج ہیں اور کل نہ تھے، اور کل تھے مگر آج نہیں ہیں۔ ہمارا یہ فرعون جو آج تمہارا رب بنا بیٹھا ہے کل نہ تھا، اور کل تمہارے باپ دادا جن فرعونوں کو رب بنائے بیٹھے تھے وہ آج نہیں ہیں۔ میں صرف اس رب کی حاکمیت و فرما روائی مانتا ہوں جو آج بھی تمہارا اور اس فرعون کا رب ہے، اور اس سے پہلے جو تمہارے اور اس کے باپ دادا گزر چکے ہیں ان سب کا رب بھی تھا۔ آیت نمبر 27، فرعون نے حاضرین سے کہا تمہارے یہ رسول صاحب جو تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں بالکل ہی پاگل معلوم ہوتے ہیں۔ آیت نمبر 28، موسیٰ علیہ السلام نے کہا مشرق و مغرب اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے سب کا رب اگر آپ لوگ کچھ عقل رکھتے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے یعنی مجھے تو پاگل قرار دیا جا رہا ہے، لیکن آپ لوگ اگر عاقل ہیں تو خود سوچئے کہ حقیقت میں رب یہ بیچارہ فرعون ہے جو زمین کے ایک ذرا سے رقبے پر بادشاہ بنا بیٹھا ہے، یا وہ جو مشرق و مغرب کا مالک اور مصر سمیت ہر اس چیز کا مالک ہے جو مشرق و مغرب سے گھری ہوئی ہے۔ میں تو فرما روائی اسی کی مانتا ہوں اور اسی کی طرف سے یہ حکم اس کے ایک بندے کو پہنچا رہا ہوں۔ آیت نمبر 29، فرعون نے کہا اگر تو نے میرے سوا کسی اور کو معبود مانا تو تجھے بھی ان لوگوں میں شامل کر دوں گا جو قید خانوں میں پڑے سڑ رہے ہیں۔ اس کی تفسیر ہے اس گفتگو کو سمجھنے کے لیے یہ بات پیش نظر رہنی چاہیے کہ آج کی طرح قدیم زمانے میں بھی معبود کا تصور صرف مذہبی معنوں تک محدود تھا، یعنی یہ کہ اسے بس پوجا پاٹ اور نظر و نیاز کا استحقاق پہنچتا ہے، اور اپنے فوق الفطری غلبہ و اقتدار کی وجہ سے اس کا یہ منصب بھی ہے کہ انسان اپنے معاملات میں اس سے استمداد و استعانت کے لیے دعائیں مانگے، لیکن کسی معبود کی یہ حیثیت کہ وہ قانونی اور سیاسی معنوں میں بھی بالادست ہے اور اسے یہ حق بھی پہنچتا ہے کہ وہ معاملات دنیا میں وہ جو حکم چاہے دے، اور انسانوں کا یہ فرض ہے کہ اس کے امر و نہی کو قانون برتر مان کر اس کے آگے جھک جائیں۔ یہ چیز زمین کے مجازی فرمانرواؤں نے نہ پہلے کبھی مان کر دی تھی، نہ آج وہ اسے ماننے کے لیے تیار ہیں۔ وہ ہمیشہ سے یہی کہتے چلے آئے ہیں کہ دنیا کے معاملات میں ہم مختار مطلق ہیں، کسی معبود کو ہماری سیاست اور ہمارے قانون میں دخل دینے کا حق نہیں ہے۔ دنیاوی حکومتوں اور بادشاہوں سے انبیاء اور ان کی پیروی کرنے والے مصلحین کے تصادم کی اصل وجہ یہی رہی ہے۔ انہوں نے ان سے خداوند عالم کی حاکمیت و بالادستی تسلیم کرانے کی کوشش کی ہے، اور یہ اس کے جواب میں نہ صرف یہ کہ اپنی حاکمیت مطلق کا دعویٰ پیش کرتی رہی ہیں، بلکہ انہوں نے ہر اس شخص کو مجرم اور باغی ٹھہرایا ہے جو ان کے سوا کسی اور کو قانون و سیاست کے میدان میں معبود مانے۔ اس تشریح سے فرعون کی اس گفتگو کا صحیح مفہوم اچھی طرح سمجھ میں آ سکتا ہے۔ اگر معاملہ پوجا پاٹ اور نظر و نیاز کا ہوتا تو اس کو اس سے کوئی بحث نہ تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دوسرے دیوتاؤں کو چھوڑ کر صرف ایک اللہ رب العالمین کو اس کا مستحق سمجھتے ہیں۔ اگر صرف اسی معنی میں توحید فی العبادت کی دعوت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو دی ہوتی تو اسے غضبناک ہونے کی کوئی ضرورت نہ تھی۔ زیادہ سے زیادہ اگر وہ کچھ کرتا تو بس یہ کہ اپنا دین آبائی چھوڑنے سے انکار کر دیتا، یا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہتا کہ میرے مذہب کے پنڈتوں سے مناظرہ کر لو۔ لیکن جس چیز نے اسے غضبناک کر دیا وہ یہ تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب العالمین کے نمائندے کی حیثیت سے اپنے آپ کو پیش کر کے اسے اس طرح ایک سیاسی حکم پہنچایا کہ گویا وہ ایک ماتحت حاکم ہے،
اور ایک حاکم برتر کا پیغام آ کر اس سے اطاعت و امر کا مطالبہ کر رہا ہے۔ اس معنی میں وہ اپنے اوپر کسی کی سیاسی و قانونی برتری ماننے کے لیے تیار نہ تھا، بلکہ وہ یہ بھی گوارا نہ کر سکتا تھا کہ اس کی رعایا میں سے کوئی فرد اس کے بجائے کسی اور کو حاکم برتر مانے۔ اسی لیے اس نے پہلے رب العالمین کی اصطلاح کو چیلنج کیا، کیونکہ اس کی طرف سے لائے ہوئے پیغام میں محض مذہبی معبودیت کا نہیں بلکہ کھلا کھلا سیاسی اقتدار اعلیٰ کا رنگ نظر آتا تھا۔ پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بار بار تشریح کر کے بتایا کہ جس رب العالمین کا پیغام وہ لائے ہیں وہ کون ہے، تو اس نے صاف صاف دھمکی دی کہ ملک مصر میں تم نے میرے اقتدار اعلیٰ کے سوا کسی اور کے اقتدار کا نام بھی لیا تو جیل کی ہوا کھاؤ گے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 30 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔